जीत है, मेरे MP दो जीते हुए थे, उनकी लीड है फार्म 45 पे, फिर उनको हराया गया, चौथे नंबर वालों को आगे लाया गया। ये यूसुफ रज़ा गिलानी, ये सब लोग हार गए थे, इनके 70-80 हज़ार से ये लोग हारे हुए हैं। खुदा के लिए ये फैसले अवाम करें, वो इस दलदल से निकल जाए। मैं चाह रहा हूँ कि आप भी तो दलदल से निकाल सकते हैं, पीपल्स पार्टी के साथ बैठे आराम से हुकूमत साजी करें, क्या मसला है उसमें? हम चोरों के साथ नहीं बैठ सकते। सियासी कायदे मसालियत के वो किंग हैं और आप उनको इल्ज़ामात से सुबह सुबह चाय पे बैठे हुए इल्ज़ामात लगाते जा रहे हैं उन पे। वो एक फ्रॉड का बहुत बड़ा किंग है। यानी बहरान को जन्म देंगे आप। सच्ची बात करें वो टीवी पे नहीं चल सकती। फजलुर रहमान साहब के साथ भी तो बैठ गए हैं, आपको अच्छे लगना शुरू हो गए। पीर पगाड़ा साहब थे, उन्होंने भी किया तो कि सारा कुछ आकर उसने कह दी, बात अच्छी बात की है किसी ने, तो हम उसको वेलकम करते हैं। यही बात अगर बिलावल कर दें कि इलेक्शन में धांधली हुई तो आप बैठ जाएंगे फिर जरदारी साहब के साथ? उसके साथ सवाल, फजलुर रहमान साहब के साथ बैठ रहे हैं। फजलुर रहमान ने इलेक्शन पे बात की है और उन्होंने कहा कि ये फ्रॉड हुआ है, तो ठीक किया है उसने। प्रोसीजरल मसाइल थे, आप लोगों ने डॉक्यूमेंटेशन नहीं की, नामालूम जगह पे इकट्ठा करके आप पार्टी के क़यादत चुनना शुरू हो गए। अब ना करते फिर सवालों के जवाब वो मांगते रहे, आपने दिए नहीं तो वो फिर क्या करते? पंजाब में तमाम ब्यूरोक्रेसी, SHO, DC कमिश्नर, वही ROs थे जो हमारे ऊपर 3 MP उसके फजारत देने वाले थे, हमें गिरफ्तार करने वाले थे। कह रहे हैं कि गालियों से मसला तो हल नहीं होगा। बात है कि हम बैठने को तैयार हैं, जो मुल्क के साथ मुखलिस पार्टियां हैं, जो दयानतदार हैं, हम आज भी चलने को तैयार हैं। झोपड़ी में रहा हूँ, कच्चे घर से मैं निकला हूँ, रूखी रोटी के साथ में चला हूँ, मेरी आज तक कोई एहसास नहीं है। ना मेरा वालिद साहब महकमा नहर में झाड़ू देते थे, मुझे दोस्तों ने सपोर्ट किया, 5-6 लाख रुपए बच भी गए। 25-30 करोड़ का इलेक्शन होता है, आप लाखों की बात कर रहे हैं। तो मुझे बाजा दिया गया। अच्छा, इतना रोमांटिक साइन है, 8 की अलामत है, बाजे का क्या मसला है? लेकिन मसला ये नहीं है, आप जीत गए हैं। खैर फिर भी हमने बाजा बजाया। आप ठीक है सर, खैरियत से? अल्लाह का एहसान है। जीत तो बड़ी मुबारक हो आपको। तो 1,83,000 की लीड जहाँ से जीते आप, क्या एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं? एक तो खैर मुबारक है, मोहब्बत है, बल्कि अचानक आपसे मुलाकात हुई, बड़ी खुशी हुई है। वजह शरीक की वोट कौम ने इमरान खान को दिया है और हर उन्होंने ओछे हथकंडे उनका मुकाबला करते हुए, इनके तमाम जितनी हमारे मुकाबले में जमातें थी, पीपल्स पार्टी, नून लीग, इनको सबको जो है ना उन्होंने मुस्तरद कर दिया कौम ने। और जिस खौफ में, जबर में, जुल्म और ज़्यादती में लोगों को मैं सलाम पेश करता हूँ, उन्होंने वोट डाला, उनको सलाम है। हर तरह की हरकत की, रात आखिरी रात तक हमारे लोगों को उठाया जा, 30-30, 40-40 लोगों को वर्कर को उठा लेते थे, जिनके पास हम गए प्रोग्राम करने, रात को वो 1 बजे के बाद उनको उठाया गया। तो पाकिस्तान की तरीक़ का इंतहाई और घटिया और इलेक्शन था। कोई भी मतलब इतनी गुंडागर्दी, इतनी रियासती दहशत गर्दी के बावजूद भी कौम को सलाम है कि कौम ने इमरान खान का साथ दिया, पाकिस्तान का। पैसे पूसे तो काफ़ी लगे होंगे आपके? कोई पैसा नहीं लगा। सच्ची बात कहूँ कि मुझे दोस्तों ने सपोर्ट किया, 5-6 लाख रुपए बच भी गए। देखो ना, ये भी सलाम है ईमान से हमारे, बल्कि जो ये 25-30 करोड़ का इलेक्शन होता है, आप लाखों की बात कर रहे हैं। मैं अल्लाह को गवाह बना के कह रहा हूँ, मैं वर्कर आदमी हूँ। मैं कहता हूँ कि अवाम ने जितनी प्यार दिया है ना, जितनी मोहब्बत दी है, सारे गम भूल गए। जितनी हमारे ऊपर तशद्दुद हुए, जुल्म हुए, जो अवाम ने प्यार किया और हमारे साथ मोहब्बत की और हमें फंड भी दिया, इलेक्शन भी लड़ाया और कामयाबी भी दी। मैं ये भी समझता हूँ कि एक तरफ जुल्म हद क्रॉस कर रहा था। 8 फरवरी को जो लोग निकले, नौजवान निकले, बुजुर्ग निकले, हर तबके ने, हमारी माएँ बहनें निकली और कमाल का हमें जो है उन्होंने मोहब्बत। और फिर हाँ, हमने फिर अपने इसके रिज़ल्ट का दिफा किया। उन लोगों को भी सलाम है जो मेरे साथ खड़े हुए और मेरे शाना बशाना खड़े होकर हमसे रिज़ल्ट दिया, क्योंकि वहाँ तो खुला फ्रॉड चल रहा था ना, कि बस मन मर्जी के रिज़ल्ट बन रहे थे। और फार्म 45 वाज़ेह है कि हमारी जीत है, मेरे MP दो जीते हुए थे, उनकी लीड है फार्म 45 पे, फिर उनको हराया गया, चौथे नंबर वालों को आगे लाया गया। ये यूसुफ रज़ा गिलानी, ये सब लोग हार गए थे, इनके 70-80 हज़ार से ये लोग हारे हुए हैं। खुदा के लिए ये फैसले अवाम करें, वो इस दलदल से निकल जाए। मैं चाह रहा हूँ कि आप भी तो दलदल से निकाल सकते हैं, पीपल्स पार्टी के साथ बैठे आराम से हुकूमत साजी करें, क्या मसला है उसमें? हम चोरों के साथ नहीं बैठ सकते। देखो, पीपल्स पार्टी, MQM, नून के अलावा खान साहब ने कहा है हम सबके साथ बैठने को तैयार हैं। बहरान को जन्म देंगे आप, हुकूमत बनाएं। आइन है किधर? आइनी बहरान किधर? हर तरफ अंधेरा है, डाकू राज है, और ये आपको पूरी कौम को पता है। अब देखो ना, अब सच्ची बात करें वो टीवी पे नहीं चल सकती। बात है कि मेन चीज़ है कि अवाम की राय का एहतराम किया जाए, जिसकी अवाम ने फैसला किया है वो हुकूमत बनाए, और इंशाअल्लाह ताला सारा निज़ाम बेहतर होगा। अब वक्त की ज़रूरत है कि अपने हर इदारा अपना काम करे, वो अपनी इज़्ज़त को बहाल करें। और हमें जो है ना, क्योंकि PTI का तो आपको पता है मैंडेट पे डाका खुला, बल्कि दहशत गर्दी हुई है, खुला डाका। आप फजलुर रहमान साहब के साथ भी तो बैठ गए हैं। देखो जी, मेरी बात फजलुर रहमान साहब के साथ हम आपको अच्छे लगना शुरू हो गए? ना, मैं बात
بات ایک کروں گا کہ فضل الرحمان نے بھی اس پہ اعتراض کیا سلیکشن پہ، جیسے ہمارا اعتراض تھا. تو اگر اس نے بات کی ہے جو کہ ان کا قریبی بندہ تھا، ان کا قریبی ترین شخص تھا، اس نے بھی اس چیز پہ اعتراض کیا. پیر پگاڑا صاحب تھے، انہوں نے بھی کیا. تو سارا کچھ اگر اس نے کہہ دی بات، اچھی بات کی ہے کسی نے، تو ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. کیونکہ کھلا ڈاک کا الیکشن کی بات انہیں کیا کہ نواز شریف کی بھی سیٹ جو ہے نا وہ فراڈ سے حقیقت ہے. نواز شریف یہی بات اگر بلاول کر دیں کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی تو آپ بیٹھ جائیں گے پھر زرداری صاحب کے ساتھ؟ اس کے ساتھ سوال فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں، زرداری صاحب کے ساتھ نہیں. بیٹھنے کی بات نہیں. آپ میری ایک بات سن لیں. فضل الرحمان نے الیکشن پہ بات کی ہے اور انہوں نے کہا کہ یہ فراڈ ہوا ہے، تو ٹھیک کیا ہے اس نے. اس کے ہم نہیں اس بحث پہ بڑھے. دوسری چیز جہاں تک کہ دیکھو حکومت سازی کا فیصلہ عوام نے کر دیا. 26 کروڑ عوام نے فیصلہ عمران خان کے حق میں دی گیا. ہماری سیٹیں واپس کریں، ہماری 2/3 میجارٹی، ہم بیٹھتے ہیں ہمارے ساتھ. تو دیکھو نا رات کی 12 بجے ہمارے سے بلہ چھینا گیا، نشان دیے گئے جیسے چمٹے کی بات ہے، مجھے باجا دیا گیا 12 بجے. مجھے جہاز کا باجا اتنا رومانٹک سائن ہے، آرٹ کی علامت ہے. باجے کا کیا مسئلہ ہے؟ لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے، آپ جیت گئے ہیں. خیر پھر بھی ہم نے باجا بجایا، ہم نے وہ باجا بجایا. کہ یہ تاریخ یاد رکھے. اگر نواز شریف اور زرداری میں ہے تو تھوڑا سا اس طرف نہ ہے. ان کو پتہ ہے ہم نے کھلا فراڈ ہے، ہم ہارے ہوئے ہیں. زرداری صاحب نے میسیج بھی بھجوایا تھا کہ بیٹھے ہمارے ساتھ، پھر ٹی وی پہ بھی چلاتے رہے کہ کوئی آپ لوگوں کی طرف سے بھی رابطہ ہوا. عامر ڈوگر صاحب بھی کوئی رابطے کر رہے تھے، تو کیا حرج تھا بیٹھ جاتے آگے بات چلاتے؟ کوئی رستہ کھلا بھی تو رکھے نا. گزارش ہے ہمارا کھلا راستہ ہے. مگر زرداری صاحب کی جماعت اب MQM کی طرح ایک بلیک میلر اس ٹائم جماعت ہے. زرداری صاحب پہ کوئی بندہ اعتبار وہ اپنا مقصد حل کرتا ہے اور اندر کھانے واردات کرتا ہے. ہم کیونکہ دیکھو نا نواز شریف اور دونوں کی جو کارکردگی قوم کے سامنے بڑا سیاسی قد ہے مصالحت کے، وہ کنگ ہیں، اور آپ ان کو الزامات سے صبح چائے پہ بیٹھے ہوئے الزامات لگاتے جا رہے ہیں ان پہ. وہ ایک فراڈ کا بہت بڑا کنگ ہے. باقی ان کی کوئی کارکردگی نہیں ہے سندھ میں کہ آپ دیکھ لیں یہاں کوئی ان کی کارکردگی نہیں ہے. فراڈ کر کے ہیں. اس کو مصالحت کیا کہیں کہ جو جمہوریت کی بات کرتے آپ فراڈ پہ پردہ رہ رہے ہیں. اتنا بڑا دھاندلی کر کے فراڈ کر کے آئے ہوئے ہیں. پروسیجرل مسائل تھے، آپ لوگوں نے ڈاکومنٹیشن نہیں کی، وہ ایک نامعلوم جگہ پہ اکٹھا کر کے آپ پارٹی کے قیادت چننا شروع ہو گئے. اب نہ کرتے پھر اس طرح تو پھر سوالوں کے جواب وہ مانگتے رہے، آپ نے دیے نہیں تو وہ پھر کیا کرتے؟ دیکھو گزارش ہے کہ جب انسان بڑے عہدے پہ آتا ہے نا تو وہ ماضی کو بھول جاتا ہے. پنجاب میں تمام بیوروکریسی، SHOs، DC کمشنر، وہی ROs تھے جو ہمارے اوپر 3 MPs کے FIR دینے والے تھے، ہمیں گرفتار کرنے والے تھے. اتنی کے باوجود بھی ہم نے قوم ملک کو سنبھالا، ہم نے الیکشن لڑا اصلاحات کے باوجود بھی. اور ہماری بہت بڑی، میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑی قربانی ہے کہ ہم نے امن کا مظاہرہ کیا، صبر کا مظاہرہ کیا. آگے بھی جو ہے نا جو اب خان صاحب کا جو پیغام ہے، خان صاحب نے کہا کہ ہم فتح مکہ کی طرز پہ جائیں گے، ہم فتح مکہ کی طرز پہ جائیں گے، ہم کسی سے انتقام نہیں لینا چاہتے. آپ نے ان کی بات پہ رسپونڈ کرنا ہے، پھر میں ان کے بارے میں سوال کرتا ہوں، پھر ان سے لیتا ہوں. میں اعزاز بھائی کی بات وہ کروں گا. گزارش ہے کہ ہم بیٹھنے کو تیار ہیں سیاستدان کے ساتھ جو قوم ملک کے ساتھ مخلص ہے، جو میرے ملک کے اربوں روپے لوٹ کے باہر رکھے ہوئے ہیں اور پوری قوم کو پتہ ہے اور پوری قوم نے ان لوگوں کو مسترد کیا ہے، ان کو شکست دی ہے. نواز شریف زرداری صاحب کو بری شکست ہوئی ہے. ان کے ساتھ ہم اس لیے نہیں بیٹھ سکتے کہ یہ قوم بھی ان کے خلاف ہے. صرف عمران خان کی ذات نہیں، میں نہیں ان کو چور کہہ رہا. قوم نے ان کی چوری کے خلاف، ان کے ڈاکے کے خلاف ہمیں ووٹ دیا ہے کہ ان سے مایوس ہو گئے ہیں. ان کی کارکردگی کے، ان کی جو انہوں نے قوم کے ساتھ ظلم کیا، مہنگائی کی، ناانصافی کی، جبر کے آخر آ کے انہوں نے ہمارے گھروں میں گھس گئے اور 24 کروڑ 25 کروڑ عوام کے گھروں میں گھس گئے. جس نے عمران خان کا نام لیا اس کو اٹھایا گیا، اس کو تشدد کیا گیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ گالیوں سے مسئلہ تو حل نہیں ہوگا. گالی نہیں دے رہے نا، کم از کم چور کو چور کہنا، یہ نا ظالم کو ظالم کہنا، یہ کوئی بہتان نہیں ہے. بات ہے کہ ہم بیٹھنے کو تیار ہیں، جو ملک کے ساتھ مخلص پارٹیاں ہیں، جو دیانتدار ہیں، ہم آج بھی چلنے کو تیار ہیں. اور یہی خان صاحب دیکھو نا، ہمیں جو لوگوں نے ووٹ دیا کس کے لیے دیا؟ آپ دیکھو یہ بیٹھ میرا طبقہ ہے، میں خود ایک بیلدار کا بیٹا ہوں، میں اس کے پختون ہے. آپ نے کس طرح کا ٹائم دیکھا ہے غربت وائز؟ خود جھوپڑی میں رہا ہوں، کچے گھر سے میں نکلا ہوں، روکھی روٹی کے ساتھ میں چلا ہوں. میری آج تک کوئی اثاثہ نہیں ہے. نہ میرا والد صاحب محکمہ نہر میں جھاڑو دیتے تھے، سرکاری بیلدار تھے. یہ میرا ریکارڈ، میرے اب بھی فارم پہ پیشہ مزدوری لکھا ہے، اس پہ میرے کاغذ ریجیکٹ ہوئے. اس نے مزدوری کیوں لکھا ہے؟ مزدور کیوں لکھا اپنے آپ کو؟ کوئی میرا اثاثہ نہیں ہے. یہ چیزیں یہ آپ کے سامنے میں اللہ کو گواہ بنا کے کر رہا ہوں. میں کہ برکر لوگ ہیں اور ہم پاکستانی ہیں. میرا جینا مرنا، میرے علاقے میں سریکی خطے میں اتنی غربت ہے، آپ سوچ نہیں سکتے کہ لوگوں کو ایک وقت کی روٹی بھی نہیں مل رہی. فیکٹریاں بند ہو گئی ہیں. ہمارا پورا مقصد ہے کہ ہم اس کو بول کو روشن کریں. خان صاحب نے یہی گھروں کی ابتدا کی تھی، لوگوں کو احساس کارڈ، ہیلتھ کارڈ. یہ عمران خان صاحب کا بڑا تاریخی کارنامہ، جہاں مزدور ایک عام آدمی یہ کہہ رہے ہیں مل کے بیٹھیں گے نہیں تو رستہ کیسے نکالیں گے؟ ہم چوروں سے نہیں مل کے بیٹھنا چاہتے نا کہ ان کے ساتھ مل کے پھر وہ ڈاکے ماریں. بات ہے کہ ہم چلنا چاہتے ہیں، اب ہم ہر اچھے سیاستدان کے ساتھ سوال ہے آپ کا؟ چلنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہمارا مشن ہے،
ہم کوئی اس میں نہ لڑائی میں جانا چاہتے. ہم دیکھو نا, ہم خان صاحب نے اندر سے کہہ دیا ہم نے سب کو معاف کیا ہے. ہم فتح مکہ کی طرز پہ جو ہے نا ہم کو معاف کیا تو زرداری صاحب کے ساتھ بیٹھے, راستہ نکالیں کوئی. گزارش ہے, میں کہتا ہوں کہ قوم نے ان کو ماہر ہیں, کوئی راستہ نکال دیں گے آپ کو. ریکویسٹ کروں کہ زرداری صاحب اور نواز شریف ایک بہت بڑا دھاندلا کر کے فراڈ کر کے قوم کے خلاف ہے. ہم قوم کے مخالفوں کے ساتھ کیسے بیٹھ سکتے ہیں جو میری قوم کے دشمن ہے, یہ ملک کے ہاری کے مزدور کے دشمن, فراڈ کرنے والوں کے ساتھ ہم کیسے بیٹھیں. آپ ایمانداری سے سمجھتے ہیں کہ زرداری صاحب نے اور نواز شریف صاحب نے دھاندلی کی ہے؟ آپ واقعی ایمانداری سے سمجھتے ہیں کہ ہر ادارہ اپنا کام کرے, سیاستدانوں کو کام کریں, قوم کا فیصلہ مانیں. دیکھو نا, جب جو چور دروازے سے آتے رہے انہوں نے قوم پہ ظلم کیا, اور وہ زیادتی ہیں کہ آج جو ہے نا قوم نے ایک فیصلہ کیا ہے ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ واپس کریں.